اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور آج کے دن پر ہم، جیسے آپ کے علم میں ہے کہ عالم جلیل القدر حضرت آیت اللہ العظمہ الشیخ لطف اللہ گلپایگانی، جو کہ اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں، لہٰذا تمام کے تمام مومنین کی خدمت میں اور بالخصوص ہمارے وارث حقیقی حضرت امام اثر اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی خدمت میں تسلیت اور تعزیت پیش کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ نے فرمایا، موت العالم، موت العالم مصیبت لا تجبر۔ فرمایا کہ ایک عالم کی موت جب وہ دنیا سے رحلت فرماتا ہے، یہ ایک مصیبت ہے، لا تجبر، جس کا کوئی جبران نہیں ہو سکتا، اس کی کمی پوری نہیں کی جا سکتی۔ یعنی یہ ایک ایسی مصیبت ہے، دنیا میں مصیبتیں انسان پہ آتی ہے اور مصیبتیں انواع قسم کی مصیبتیں ہوتی ہے، لیکن ہر مصیبت کے بعد انسان، اس کا کوئی نہ کوئی جبران ہے، کوئی نہ کوئی اس کا نعم البدل ہے، کہ انسان اگر اس مصیبت کے بدلے میں اس چیز کو رکھیں تو وہ جو مصیبت آئی ہے اس میں کمی واقعہ ہو جاتی ہے یا اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ لیکن رسول اللہ نے فرمایا کہ ایک عالم کی جب موت ہوتی ہے تو یہ ایک ایسی مصیبت ہوتی ہے کہ لا تجبر، جس کا کوئی جبران نہیں ہوتا، اس کی کوئی کمی کبھی پوری نہیں ہوتی۔ اور پھر فرمایا کہ وَثُلْمَةٌ لَا تُصَدُّ، اور فرمایا کہ یہ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے، یعنی جیسے آپ دیکھتے ہیں کسی چیز میں جب دراڑ پڑ جائے یا وہ جگہ جو ہے وہ خالی رہ جاتی ہے، کہ وہ ایک ایسی جگہ ہو کہ لا تصد، اس کو بند نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی ایک عالم کی جب موت ہوتی ہے تو وہ دنیا سے جب رحلت فرماتے ہیں تو وہ ایک ایسی خالی جگہ رہ جاتی ہے کہ کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں کہ اس کو اس سے پر کیا جا سکے۔ اور پھر فرمایا کہ وہ نجم و تمس، اور یہ ایک ایسا ستارہ ہوتا ہے، یعنی ایک عالم کی فضیلت ہے، یہ ایسا ستارہ ہوتا ہے جب دنیا سے رحلت فرماتا ہے ایک عالم، تو اس کو تشبیہ دیتے ہیں ایک ستارے سے کہ جو غروب کر جاتا ہے، یعنی ستارہ کے جو غروب کر جائے اور انسان جو ہے اس روشنی سے محروم رہ جاتا ہے، کہ جو ظاہراً ستارے سے تشبیہ کی گئی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ موت و قبیلہ اسر، موت و قبیلہ اسیر من موت العالم، فرمایا کہ ایک قبیلہ اگر فوت ہو جائے، قبیلہ مر جائے، ختم ہو جائے، وہ آسان تر ہے، آسان ہے، وہ اس کی انسان مصیبت برداشت کر لیتا ہے، لیکن ایک عالم جو ہے وہ جب دنیا سے رحلت کر جائے تو اس پورے قبیلے کے موت سے، یہ ایک عالم جو ہے، اس کی جو موت واقعہ ہوئی ہے، دنیا سے جا چکا ہے، یہ اس سے زیادہ اشد ہے، زیادہ مشکل ہے، زیادہ مشکل گھڑی ہے۔ تو یہ وہ علماء کے فضائل ہے کہ جو رسول اللہ نے اور ائمہ اطہار علیہ السلام نے متعدد احادیث کے ذریعے روشن فرمایا، کہ جب کوئی ایک عالم آپ کے درمیان سے چلا جاتا ہے تو اس کو کم مصیبت مت شمار کرو، یہ ایک بہت بڑی مصیبت ہوتی ہے۔ اور عالم جو بنتے ہیں، یہ ایسا نہیں ہوتا کہ انسان صرف پڑھنے لکھنے سے عالم بن جائے، صرف پڑھنے لکھنے سے کوئی عالم نہیں بنتا، یہ وہ حسن عمل ہے، وہ عمل کے جس جو اللہ کے پسندیدہ عمل ہوتا ہے، اس کو انجام دیتے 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 یہ عالم بنتا ہے۔ یعنی یہ فقط اس قدر انسان کی نگاہ نہیں ہونی چاہیے کہ
یہ تو چلو ایک اصطلاحات انہوں نے یاد کیے ہوئے تھے اور یہ چلے گئے تو ہم بھی یا ہم میں سے کوئی اور شخص وہی اصطلاحات اور اس علم کو کسب کر لے گا اور وہ بھی عالم بن جائے گا. یقیناً ہو سکتا ہے, لیکن عالم بننے کے لیے فقط یہ اصطلاحات اور یعنی علمی اصطلاحات فقط کافی نہیں ہیں, بلکہ ان کے لیے علم کے ساتھ ساتھ عمل کی ضرورت ہے, اور یہ علماء عمل میں سبقت حاصل کر چکے تھے, نہ فقط یہ کہ یہ صالح بندے تھے, انہوں نے سبقت حاصل کی تھی. تو جب جا کے یہ عالم بنتے ہیں, اور ہمیں یقیناً ہر دور میں جو علماء کرام ہے ان کی عزت کرنی چاہیے اور ان کی زندگی سے استفادہ کرنا چاہیے. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ہر عالم اپنے زمانے میں ہے, ہو سکتا ہے جب وہ چلا جائے تو اس کا, جیسے حدیث ابھی میں نے آپ کی خدمت میں تلاوت کی ہے کہ یہ ایک ایسا ستارہ ہوتا ہے کہ جو ڈوب جاتا ہے, طمس یعنی ڈوب جاتا ہے, یعنی ستارہ جو ہے وہ اٹھا اور روشنی دی اور پھر طمس یعنی ڈوب گیا, وہ ستارہ ڈوب گیا, اور یہ ایسا ڈوب گیا کہ دوبارہ اس نے اس دنیا میں کبھی جو ہے وہ رونق افروز نہیں ہونا ہے. تو ہمیں ہر حال میں اور بالخصوص غیبت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف میں, کہ جہاں علماء کی اشد ضرورت ہے, اشد ضرورت ہے, چونکہ دوسرے جب امام کے حضور میں جب علماء ہوتے ہیں ان کی بھی ضرورت ہے. یقیناً ہر دور میں جیسے معصومین کے ہر دور میں یہ سلسلہ رہا کہ ہر علاقے میں ان کا ایک نمائندہ, ایک عالم وہاں وہ رکھتے تھے اور وہ لوگوں کو حدیث بتاتے تھے, چونکہ بعض ایسے روایات بھی ملتے ہیں کہ جہاں لوگ جو ہے وہ دور دراز علاقے سے ائمہ کے پاس آ جاتے تھے اور فقط ایک مسئلہ یا ایک حدیث پیش کرتے تھے, تو امام ان کو فرمایا کرتے تھے کہ کیا آپ کے علاقے میں وہ فلاں شخص نہیں ہے, تو کہتے تھے مولا ہے وہ شخص, انہوں نے کہا پھر اسی سے یہ پوچھ لیا کریں, چونکہ اس کا جو حکم ہوگا وہ حکم ہمارا ہی حکم ہوگا, یعنی وہ حدیث کا حافظ ہے اور یہ جو آپ کے مسائل ہے وہ حل کر سکتا ہے. تو یہ ایک طریقے سے یہ ہے کہ انسان یعنی وہ لوگ جو اس دور میں تھے وہ دور دراز علاقوں میں یعنی یہ لوگ جو ہے آ جاتے تھے, اور پھر جو ہے ان کے لیے ایک سہولت تھی کہ ان کے امام کے جو علماء حضرات ہوتے تھے, علماء کرام, وہ ان کو بتایا کرتے تھے, اور یہ صحابہ ہوتے تھے حدیث کے حافظ ہوتے تھے. تو وہی دور جو اس دور میں تھے یہ اس دور میں بھی ہے, اس دور میں بھی علماء کرام موجود ہے. تو ہر گاؤں میں, ہر شہر میں, ہر ملک میں یقیناً ان کی اشد ضرورت ہے اور علماء کی عزت کرنی چاہیے, چونکہ یہ جو ہے وہ حکم الہی کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہوتے ہیں. اس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ گویا کہ پیغمبر کی جگہ پہ گویا کہ یہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, یعنی جو پیغمبر کی ڈیوٹی ہے یہ وہی ڈیوٹی انجام دیتے ہیں. اور حدیث میں اسی وجہ سے وارد ہوا ہے کہ میرے دور کے جو علماء ہوں گے وہ بنی اسرائیل کے انبیاء سے افضل ہوں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کی حدیث ہے. تو عرض یہ ہے کہ یہ حضرات جو ہے یہ ہی آپ تک حکم الہی کو, جو امام کا حکم ہوگا وہ پہنچا دیتے ہیں. اور ہمارا کوئی دعویٰ نہیں ہے کہ امام جو ہے وہ ہر عالم سے ان کے براہ راست ملاقاتیں ہوتی ہے, اس کا کوئی دعویٰ نہیں کرتا, کوئی عالم بھی دعویٰ نہیں کرتا, لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس جو حدیث کا ایک عظیم ذخیرہ موجود ہے, اور اس عظیم ذخیرے کو ظاہر ہے کہ ایک دوسرا شخص اس کو ان کے لیے سمجھنا تھوڑا مشکل بھی ہو جائے گا اس طریقے سے, تو یہ علماء ہی ہے کہ جو واسطہ ہے ان چیزوں تک, ان احکام کو ہمیں پہنچانے کے لیے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز پروگرام کے نیکسٹ سیگمنٹ میں حاضر خدمت ہوں گے, غیبت امام زمانہ علیہ السلام پر انشاءاللہ گفتگو کریں گے. علی جناب حجت الاسلام المسلمین, علی جناب مولانا سید ذیشان حیدر زیدی صاحب قبلا کی خدمت میں انشاءاللہ رہیں گے اور غیبت پر انشاءاللہ گفتگو کریں گے. یہاں بریک لیتے ہیں اور دعائے حضرت امام زمانہ علیہ السلام کو سماعت کرتے ہیں. الٰہی عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف القطاع وانقطع
قطع الرجاء. وضاقت الأرض وبنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غريبا كلمح البصر أو هو أقرب كلمح البصر أو هو أقرب يا اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان الغاوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. حاضر خدمت ہے آپ کے اور اس وقت آپ دعائے حضرت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے خوبصورت دعائی کلمات سماعت فرما رہے تھے. پروگرام کے سیگمنٹ میں آج کے ہمارے معزز مہمان حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید ذیشان حیدر زیدی صاحب قبلہ ہمارے ساتھ موجود ہے. انشاءاللہ العزیز غیبت امام زمان علیہ السلام کے عنوان سے ان سے گفتگو کرتے ہیں اور ان کے ساتھ ہمارا رابطہ بھی قائم ہو چکا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ خیریت سے ہے انشاءاللہ؟ طبیعت مزاج بخیر ہے؟ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ.
سلامت رہے. سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ نے اپنے قیمتی اوقات میں سے وقت نکالا اور ہمیں خدمت کا موقع فراہم فرمایا. ہم بھی شکر گزار ہیں. سلامت رہے قبلہ. میں وقت کو ضائع کیے بغیر سوالات کا سلسلہ آپ کے خدمت عالیہ میں شروع کرنا چاہوں گا. اور ظاہر ہے کہ ان موضوعات میں سے, امام زمان علیہ السلام کے بہت سارے موضوعات میں سے ایک موضوع موضوع غیبت ہے. تو پہلا سوال جو ہے میں اسی عنوان سے آپ کی خدمت عالیہ میں کرنا چاہوں گا کہ غیبت امام زمانہ علیہ السلام کیا ہے, اور اس پر اگر ایک وضاحت ہو جائے. وَفَوَّضَ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. أَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ اللَّعِينِ اللَّيْمِ الرَّجِيمِ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى أَشْرَفِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ وَآلِهِ الطَّيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواههم ویابى اللہ الا ان یتم نوره ولو کره الکافرون. ماشاءاللہ. قرآن مجید کی اس آیہ کریمہ میں اللہ نے اپنے اس نور کا تذکرہ کیا جس کی تکمیل کا اس نے ارادہ بھی کیا ہے اور وعدہ بھی کیا ہے. بے شک. اشاد ہوا کہ اللہ کا ارادہ جو ہے وہ ایک ہے, دوسرا ارادہ ان لوگوں کا ہے کہ جو مخالف ہیں خدا کے. جی. وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے پھوکوں سے بجھا دیں. اللہ اکبر. جبکہ خدا نے یہ ارادہ کر رکھا ہے کہ وہ اپنے نور کو مکمل کر کے رہے, بے شک. اور اس مسئلے میں اللہ کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ کافرین اچھا لگتا ہے ان کو یہ برا لگتا ہے. اللہ اکبر. وہ اس بارے میں کراہیت کرتے ہیں یا پسند کرتے ہیں. تو اس آیت سے مراد خود امام زمانہ جل اللہ فجر شریف کی زندگی ہے, آپ کی حیات طیبہ ہے. جی. کہ ہمارے عقیدے کے مطابق جو ہم اس طرح کہتے ہیں کہ نہ ہم سے پوچھو کہ وہ کہاں ہے, بس اتنا سمجھو کہاں نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. نہاں نہیں. واہ. ہم خود نہ دیکھ پائیں تو مسئلہ الگ ہے, لیکن وہ ہماری ہر ایکٹیویٹیز کو, ہر حرکت کو, ہر عبادت کو, ہر زندگی کے مرحلے کو دیکھتے بھی ہیں, اس پہ نظر بھی رکھتے ہیں. بے شک. تو یہ غیبت سے مراد غیبت وہ ہے کہ جو صرف ہمارے سامنے وہ شخصیت نہیں ہے, صحیح. مگر اس کے جو فیوز و برکات ہیں وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ. بے شک. ان کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ ہے اور ہدایات کی منزلیں بھی ہمیشہ ہمارے ساتھ ہیں, چونکہ یہ اللہ کا وعدہ بھی ہے اور یہ بات طے بھی ہے اور کامن سینس کی بات بھی ہے کہ اگر کوئی کتاب موجود ہو جی اور اس کا کتاب کا وارث نہ ہو, یہ ہو نہیں سکتا. اللہ پیغمبر اسلام جاتے جاتے یہ فرما کے گئے ہیں کہ ہم دو چیزیں چھوڑ رہے ہیں, ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک ہمارے اہل بیت ہیں جو وارث کتاب. سبحان اللہ. تو جب تک کتاب باقی ہے اس وقت تک وارث کتاب باقی ہے, جب تک کہ دین باقی ہے اس وقت تک دین الہی کا وارث باقی ہے, محافظ باقی ہے. بے شک. اور ہادی اور ہدایت کا سلسلہ پروردگار عالم نے وعدہ کیا ہے کہ ہر قوم کے لیے رہے گا. جی. اسی لیے حضور کی حدیث ہے, من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ جاہلیہ. بے شک. اگر کوئی مر گیا اور اپنے زمانے کے امام کو نہیں پہچانا تو گویا وہ جاہلیت کی موت دنیا سے گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی زمانہ ایسا نہیں ہوگا کہ جہاں امام وقت اللہ اکبر. بے شک. بالکل. اب یہ مصلحت پروردگار ہے کہ اس نے ہماری آنکھوں سے اوجھل رکھا ہے, لیکن امام کو ان کے فیض سے ہمیں جو ہے محروم نہیں کیا ہے. بالکل. وہ ہر طرح سے اپنے چاہنے والوں کی, بالخصوص خدا کے بندوں کی ہدایت کرتے رہتے ہیں. بے شک. اور جب بھی کبھی کسی انسان کو ان کی ضرورت ہے یا ان کو بلاتا ہے, ان کو آواز دیتا ہے, جیسا کہ ابھی یہ دعا آپ نے اس پروگرام کے شروع ہونے سے پہلے سنی ہے. جی. اس میں بھی یہی ہے کہ دعا کچھ کرنے والے بلا رہے ہیں امام کو, اور اس میں لفظ ہے کلمہ البصر. وہ اگر جو ہے آپ کی مدد کو پہنچنا چاہیں اور آپ کی مشکل کو حل کرنا چاہیں تو ان کے لیے اتنا سا وقت کافی ہے کہ پلک جھپکے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بالکل. ان کو اللہ نے مختار کل کائنات بنایا. بے شک. کائنات کے اختیار ان کو دیا ہے,
اختیار کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک اختیار ہوتا ہے کہ صرف انسان کو ایک جو ہے پاور آف اٹرنی دی اور اس کا نگراں ہوتا ہے, خالی جو ہے وہ اس کو کیئر ٹیکر بنا دیا. کیئر ٹیکر کے معنی ہوتے دیکھ بھال کرتا رہے, لیکن اسے حق تصرف نہیں ہوتا. بالکل. لیکن ایک مختار وہ ہوتا ہے کہ جس کو حق تصرف بھی ہوتا ہے. اللہ تو آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کائنات پہ حق تصرف بھی دیا ہے. سبحان اللہ. یہی وجہ ہے کہ بہت سارے واقعات میں, بہت ساری حدیث میں یہ بات ملتی ہے کہ نظام کائنات میں انہوں نے دخل کر کے بتایا ہے. کبھی ڈوبتے ہوئے سورج کو پلٹا دیا, اللہ کبھی ہلتی ہوئی زمین کو ٹھہرا دیا, کبھی بہتے ہوئے سمندر کو روک دیا, کبھی سنگریزوں کو بولنے پہ مجبور کر دیا, بے شک یہ ساری چیزیں قلعوں کو روک دیا, فضاؤں, کبھی مردہ کو زندہ اور زندہ کو مردہ کر دیا. یہ سب چیزیں وہ ہیں جو بتاتی ہیں کہ یہ مختار کل ہیں. بے شک. تو بے شک. غیبت کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ ہم سے غافل ہیں. جی. اب یہ اور بات ہے کہ ہم غافل ہو جائیں, ہمیں یاد نہ رہے کہ ہمارا امام ہمیں دیکھ رہا ہے. صحیح. لیکن وہ ہم سے غافل نہیں ہے, ایک لمحے کے لیے غافل نہیں. تو امام عالی مقام کی غیبت کا ایک مصلحت ہے, پروردگار ہے, پروردگار نے رکھا ہے, اور یہ ایک وقت امتحان بھی ہے. جی. کہ پیغمبر کے پہلو میں بیٹھ کر نبی سے احادیث اور قرآن کی آیتیں سن کر, پیغام الہی سن کر, جی, مسند نبی کے قریب بیٹھ کر, محراب پیغمبر کے پاس بیٹھ کر, نبی کے سامنے زانو ادب طے کر کر سلمان بن جانا اور ہے, سبحان اللہ, غیبت کے زمانے کون رہ جانا اور ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, بے شک بے شک بے شک. تو خلاق عالم اس لیے جو ہے یہ ہمارا ایک امتحان بھی ہے. جی. اور اس میں امتحان کے سلسلے سے یہ ہے کہ ہم کتنا کامیاب ہوتے ہیں, ہمیں اپنے امام پر کتنا. بے شک بے شک. جی قبلہ, بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ نے فرمائی. میرے خیال میں نیٹ کا تھوڑا سا تسلسل جو ہے. جی بسم اللہ. کال آ رہی تھی. جی جی. بسم اللہ. عالم نے بات کی ہے کہ ہر قوم کے لیے ہادی ہوگا, اور اگر ہمارے زمانے کا امام ہمارے پاس نہ ہو تو پھر ہم قیامت کے دن کس امام کے ساتھ ہیں؟ جی بالکل. عقل کا تقاضا خود کہتا ہے قیامت کے دن ہر شخص کو اس کے زمانے کے امام کے ساتھ لائیں گے. یقیناً. اور یہ تو غیبت کے معنی صرف یہ ہے کہ ہم نہیں دیکھ سکتے ان کو. جی. لیکن وہ جب چاہیں لے سکتا ہے, ان کی ہماری ہر ایکٹیویٹیز ان کے سامنے, جیسا کہ حدیث میں ہے کہ ہر شب جمعہ ہمارے اعمال ان کی خدمت پہ پہنچتے ہیں. اللہ. کہ آپ کے چاہنے والا یہ نیکیاں کی ہیں, اس نے برائی کی ہیں. خاص طور سے جب نیکیاں دیکھتے ہیں تو مولا خوش ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ. امام کی تو تبسم آتا ہے. یہ امام وہ ہے کہ جو ہر وقت کربلا کے انتقام کے انتظار میں اپنے جد امجد کے غم میں گریا کنا رہتا ہے, لیکن کبھی کبھی مومن کی نیکیاں انہیں خوش کر دیتی ہیں. اللہ. ان کے دل کو چاہتی ہیں. اور یہ بات جاننا چاہیے کہ کسی کے دل کو خوش کرنا, جی, یہ ایسی نیکی ہے کہ جو قبر کی پہلی منزل سے لے کر محشر تک کام آنے والی. سبحان اللہ. بہت خوبصورت بات ہے. بے شک. خوش کر دیا تو اس کی قبر نورانی ہو جاتی ہے, اس کے لیے وہاں ساتھی کا اہتمام اس خوشی کو اللہ مجسم کر کے دے دیتا ہے. جی. تو جب مومن کو خوش کرنے کا اتنا ثواب ہے تو امیر المومنین کو خوش کرنے کا کتنا ثواب. واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس کو کتنا ثواب. اس لیے بہتر یہ ہے کہ زندگی میں اپنے ایسے اعمال کریں اور اس طرح سے رہیں. جی. کہ ہمارا وقت خوش ہو جائے. بے شک بے شک. جیسا کہ سمجھتے ہیں کہ آپ ہوتا ہے کہ آپ کو میں مثال کے ساتھ بتا دوں, شاید سننے والے اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں گے. بسم اللہ. کہ بس یہ ہے, دنیا میں طرح کے لوگ ہیں امام کی غیبت کے بارے میں. ان کے جہاں مانتے تو ہیں کہ امام موجود ہیں, لیکن دو نظریے ہیں. ایک نظریہ الگ ہے, دوسرا نظریہ الگ ہے. بالکل اسی طرح جس طرح کلاس میں 10 بچے بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہیں. جی. اور استاد پڑھا رہا ہے, تھوڑی دیر کے لیے استاد نے کہا میں ابھی آتا ہوں, ذرا دیر کے لیے. وہ غافل نہ ہوا, ان سے کہہ کے گیا کہ میں ابھی آتا ہوں. صحیح. تو اس میں جو بچے ہیں, بچوں کی عادت ہے, چونکہ بچپنا ہے, ایسا فطرتن ایک ہوتا ہے. بالکل. جیسے ہی استاد غائب ہوا تو بچے ایک دوسرے کے اوپر وہ کاغذ پھینکنے لگے, ایک دوسرے کو پھینکنے لگے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ یقینا. بالکل. اور ان میں سے جو ہے اتفاق ایسا ہوا کہ ایک بچے کی نظر پڑ گئی کہ جو استاد گئے ہیں وہ زینے پہ کھڑے ہیں اور روشن دان سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. اللہ. بالکل. باقی نہیں یہ سمجھا کہ وہ دیکھ رہے ہیں, لیکن ایک نے سمجھا کہ وہ دیکھ رہے ہیں. اس نے دیکھ بھی لیا, یقین بھی ہو گیا کہ میرا استاد ہمیں دیکھ رہا ہے. جی. تو آپ کو جانے سچویشن کیا ہوگی, وہ 9 لوگ جو کر رہے ہوں گے وہ ایک نہیں کر رہا ہوگا. جی بالکل. 9 لوگ کر رہے ہیں وہ ایک نہیں کر رہا ہے, اس لیے کہ 9 کو یقین نہیں ہے کہ دیکھ رہا ہے. واہ. لیکن ایک کو
یقین ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے. تو ایسے ہی غیبت کا زمانہ ہے, اس میں کچھ لوگ ہیں کہ جن کو یہ یقین نہیں ہے کہ امام ہمیں دیکھ رہے ہیں, تو وہ جو بھی چاہیں کریں اور جو بھی کرتے ہیں, لیکن جن کو یہ اعتبار ہے کہ ہمارے وقت کا امام ہمارے اوپر جو ہے نظر رکھے ہوئے ہے, وہ وہی کریں گے جو خوشنودی امام کا ہوگا, جو خوشنودی الہی کے. سبحان اللہ. قبلہ, بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ نے فرمائی اور نہایت ہی واضح طریقے سے مثالوں کے ساتھ آپ نے اشارہ فرمایا آخری مثال میں. میں اس عنوان سے دوسرا سوال کرنا چاہوں گا. جیسے آپ نے کلاس روم کی مثال دی اور ایک بچہ جیسے استاد کو دیکھ رہا ہے, تو ظاہر ہے یہ دور جو ہے دور غیبت سے امام زمانہ علیہ السلام یقیناً امتحان کی گھڑی ہے اور ایک مشکل وقت ہے, تو اس دور میں مومنین کی کیا ذمہ داریاں ہیں اور ایسے کون سے کام ہیں جو مومنین کو کثرت سے انجام دینا چاہیے اور ایسے کون سی چیزیں ہیں جسے جن کو ترک کرنا ضروری ہے, اس پر بھی اگر ایک وضاحت ہو جائے. دیکھیے, بہت ساری چیزیں احادیث میں بھی آئی ہیں, پیغمبر اسلام نے جو فرمایا ہے یا چھٹے امام کی احادیث میں جو ہیں ان میں جو ہے بھی موجود ہے. بہترین جو ہے غیبت امام میں بہترین عمل جو ہے وہ انتظار فرج ہے, امام کے ظہور کا انتظار کرنا یہ بہترین ہے. اس کے علاوہ بہت ساری کچھ سات آٹھ چیزیں جو علماء نے لکھی ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن ان میں سب سے خوبصورت ترین, سب سے عظیم ترین جو ایک ذمہ داری ہے مومنین کی وہ ہے انتظار فرج. انتظار فرج کے معنی ہے کہ امام کے آنے کا ایک انتظار ہے. صحیح. اور یہ صرف ہمیں ہی نہیں ہے, ایسا نہیں کہ صرف ہمیں ہے. ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ امام موجود ہے, ہمیں دیکھ رہے ہیں, اور جب حکم الہی ہوگا تو وہ جو ہماری آنکھوں کے سامنے پردہ غیبت ہے وہ ہٹ جائے گا اور امام ظاہر ہو جائیں گے. جی بالکل. لیکن دنیا کا ہر شخص, جتنی بھی قومیں پائی جاتی ہیں, جتنے بھی عقائد پائے جاتے ہیں, ہر عقیدے میں ایک عقیدہ تو یہ پایا جاتا ہے کہ کوئی آئے گا جو اس ظلم سے بھری ہوئی دنیا کو انصاف سے بھر دے. سبحان. ہر ایک اس انتظار میں ہے کہ کوئی آئے گا. جی. اور جیسا کہ بہت سارے ہمارے یہاں, ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, یہاں عقیدہ پاتا پایا جاتا ہے ستیگ آئے گا کلیگ جائے گا. جی, یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ کلیگ جو چل رہا ہے وہ چلا جائے گا. صحیح. ایک زمانہ آئے گا کہ سچائی ہی سچائی ہوگی. جی. عدل ہی عدل. ہاں, یہاں ہمارا بھی عقیدہ ہے. جو نان مسلمز اور ہیں ان کا بھی عقیدہ ہے کہ کوئی ایک ایسی شخصیت پروردگار کی طرف سے, پالنے والے کی طرف سے آئے گی کہ جو ہمارے اس زندگی کو بدل دے گی. صحیح. اور اس زندگی میں صرف صاف ہوگا, جیسا کہ ہمارے عقیدے کے مطابق کہ جب امام زمانہ جل فرجہ شریف آئیں گے تو عدل و انصاف کے جو ہے وہ تمام طرف حکومت ہوگی. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوگی کہ جو شیطان جسے وقت معلوم تک کی زندگی دی گئی ہے. جی. وہ وقت معلوم جو ہے امام زمانہ جل فرجہ شریف ہے اور وہ ختم ہو جائے گا. صحیح. تو ایک انتظار ہے, انتظار کرنا ایک بہترین ذمہ داری ہے. مگر اب ہمیں انتظار کرنے کے لیے اس کے کچھ رموز سمجھنا چاہیے کہ ہم کیسے انتظار کریں. جی بالکل. اب مثلا جو ہے آپ کسی شخصیت کا انتظار کر رہے ہیں, کوئی میرے گھر میں آنے والا ہے یا کوئی مجھ سے ملنے آنے والا ہے, تو جیسی شخصیت ہے ویسا ہی انتظار ہوتا ہے. صحیح. آپ دیکھیں وہ کے حساب سے, کبھی وزیر مملکت آنے والا ہوتا ہے تو اس کے انتظار کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. جی. کوئی جو ہے اگر صدر مملکت آنے والا ہوتا ہے تو اس کے انتظار کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. یقین. دوسرے ملک سے کوئی آ رہا ہے, کوئی صدر مملکت ہے, تو دوسرے ملک کے جو ہے آنے والے صدر کا احترام اور اس کا پروٹوکول الگ رکھتا ہے. بالکل. تو جتنی بڑی شخصیت ہوتی ہے اور اس سے جس طرح کی امیدیں ہوتی ہیں اسی طرح کا انتظار ہوتا ہے. بے شک. ہم جس امام انتظار میں ہیں, جس کے لیے ہمیں حکم دیا گیا کہ بہترین عمل انتظار فرج ہے, تو وہ ہے کہ جو کائنات کا حاکم ہے, اس کو خلاق اعلی کائنات پہ اختیار دیا ہے اور ہمیں اس سے کچھ امیدیں ہیں. بے شک. تو مثلا ہمیں امید ہے کہ وہ عدل و انصاف قائم کرے گا, تو پہلے سے خود ہمیں اپنے مزاج میں عدل پیدا کرنا پڑے گا. صحیح. انتظار کے معنی ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہم انتظار کر رہے ہیں مگر ہم نے کچھ تیاری نہیں کیا ہے. ایک شخص ہمارے گھر پہ آنے والا ہے, اس کے لیے نہ ہم نے کھانے کا, نہ بستر کا, نہ رہنے کا, نہ بیٹھنے کا کوئی انتظام کیا نہیں, اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ فلاں صاحب آئیں گے. اگر وہ آئیں گے تو کہاں بیٹھیں گے, اگر وہ آئیں گے تو کیا کھائیں گے, اگر وہ آئیں گے تو ان کے لیے ہم نے کیا اہتمام کیا ہے. صحیح. تو اسی طرح سے ہمیں امام کے آنے کا جو انتظار ہے ہماری نظر میں کہ وہ ہمارے لیے انصاف لے کے آئیں گے, تو ہمیں پہلے منصف مزاج بننا پڑے. جی بالکل. اگر ہمیں یہ انتظار ہے کہ امام جو ہمارے یہاں آئیں گے تو وہ ہاں سچائی لے کے آئیں گے, تو پھر سچا بننا. 25 شرطیں بتائی گئی ہیں کہ جو امام کے ساتھ انتظار کرنے والوں کے لیے ضروری ہیں کہ وہ ان پہ عمل کریں. صحیح. جھوٹ بولنا چاہتے ہیں, غیبت کرنا چھوڑ دیں. امام نے کہا
خود فرماتے ہیں امام کہ اگر تم جو ہے ہمیں بلانا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ تم ہمارے ساتھ رہو جی تو تم ہم سے وعدہ کرو کہ چوری نہیں کرو گے, جھوٹ نہیں بولو گے, برائی نہیں کرو گے, ایک دوسرے کو دھوکہ نہیں دو گے, کسی کا مال غصب نہیں کرو گے. یہ سب چیزیں امام نے بتایا, اور امام نے فرمایا کہ جب ایسے ہو جاؤ گے تو پھر میں آؤں گا اور پھر میں وہی کھاؤں گا جو تم کھاؤ گے, میں وہی سوؤں گا جو تم, میں ویسے ہی رہوں گا جیسے تم رہو گے. تو ایک جو ذمہ داری ہے ہماری مومنین میں سے وہ ہے انتظار, مگر انتظار سے پہلے ہمیں خود بننا کچھ ہوگا. بے شک بے شک جی جی بے قبلہ, بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ نے فرمائی. آخر میں امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے جو ناظرین ہیں وہ انشاءاللہ سماعت کر رہے ہیں, تو آخر میں اگر امام زمان علیہ السلام کے عنوان سے مومنین کے لیے کوئی پیغام ہے تو وہ بھی ارشاد فرمائیں. جی سب, بہترین جو پیغام یہ ہے امام علی مقام علیہ السلام کے لیے, صدقہ دیے جو ہے سلامتی امام کے لیے صدقہ دیا کریں جی, اور اپنے ہر مشکل وقت میں, تو مشکل میں تو یاد ہی کرتے ہیں جی بالکل, مشکل میں تو دکھ میں سمرن سوے کریں, اور سکھ میں کرے نہ کوئی, سکھ میں سمرن اگر کرے تو دکھ کائے کو ہوئی. یہ بات کسی نے دوہے میں کہی ہے کبیر داس نے, حالانکہ یہ حدیث کا ترجمہ ہے جی, یہ ترجمہ حدیث کا ہے, کبیر داس کے جتنے بھی دوہے ہیں وہ حدیثوں کا ترجمہ ہے جی بالکل, کہ آدمی دکھ میں تو اللہ کو یاد کرتا ہے لیکن سکھ میں نہیں یاد کرتا. اس کا کہنا یہ ہے کہ سکھ میں اگر یاد کرے, آسانیوں میں اگر یاد کرے تو پریشانیاں نہیں ہوں گی. بالکل, تو یہ مطلب یہ ہے کہ امام کو یاد کرنے کا مقصد صرف ایسا نہیں کہ ہم پریشان ہوئے تبھی بلایا یا ابا صالح المہدی ادرکنی یا امام زمانہ مدد کیجیے جی. نہیں, ہمیں اس وقت یاد رکھنا ہے کہ جو ہمارے یہاں خوشیاں ہوں. صحیح, بے شک, ہمارے یہاں شادی بیاہ ہوں, ہمارے یہاں خوشی آ رہی, شادی بھی آ رہی ہے, سب کو بلاتے لیکن امام کو نگلیکٹ کر دیتے. بالکل, کچھ ایسے حرکتیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جن کی وجہ سے امام تو کیا ایک جو ہے متدین آدمی بھی آنا پسند نہیں جی, بالکل ایسی ہے. تو ہمیں اپنی بزم میں اور اپنی خوشیوں میں بھی امام کو شامل کرنا ضروری ہے, ایسا نہ ہو کہ ہم دکھ میں تو امام کو شامل کر دیں. اب نماز امام زمانہ بھی پڑھ لی جائے, استغاثہ امام زمانہ بھی کیا جائے کہ ہماری مشکلیں حل ہو جائیں, اور ہوتی ہیں. بالکل, اور ہم کس کے پاس جائیں گے؟ اپنے زمانے کے لوگ, ہر زمانے کے لوگ اپنے امام کے پاس جاتے تھے, چھٹے امام کے زمانے کے لوگ, پانچ امام کے زمانے کے لوگ جاتے تھے, امام موجود تھے, ان سے اپنی مشکلیں حل کراتے تھے. ہم بھی جائیں گے ان کے پاس, لیکن مشکلوں ہی میں نہیں جو ہم آسانیوں میں بھی جائیں گے. جو ہمارے پاس شک, کوئی خوشی ہوگی وہ بھی امام کو یاد رکھیں گے. ہمارے شک, بچے کی شادی کو ہم سب کو انوائٹ کریں گے, امام کو بھی انوائٹ کریں گے. انوائٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس میں وہ کام کریں گے کہ جس سے ہمیں لگے کہ ہمارے امام اس ہماری بزم میں آ سکتے ہیں, اور ہمارے لیے باعث فخر بھی ہوگا اور باعث عزت بھی. بے شک بے شک قبلہ, بہت ہی خوبصورت پیغام آپ نے دیا. مولا آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ایک دفعہ پھر بھی امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ تشریف لائے اور نہایت ہی مہم نکات پہ اشارہ فرمایا. آپ سے التماس دعا کرتے ہیں انشاءاللہ. سلامت رہے قبلہ, انشاءاللہ میں پھر بھی کوشش کرتا رہوں گا کہ آپ سے وقت لیتے رہیں, اور مومنین اور ہم اس فیض عظیم سے انشاءاللہ فیض یاب ہوتے رہیں. مولا کے حفظ و امان میں رہیں. التماس دعا, فی امان اللہ, خدا حافظ, خدا حافظ. جی یہ تھے ہمارے ساتھ حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید ذیشان حیدر زیدی صاحب قبلہ, بہت ہی خوبصورت گفتگو فرمائی, اور آخر جو پیغام دیا بہت ہی خوبصورت پیغام کہ ہمیں اپنے غموں میں جب مشکلات ہم پہ آتے ہیں تو ہم اپنے وقت کے امام کو یاد کرتے ہیں, لیکن جب خوشیاں ہوتی ہے تو وہ خوشیوں میں ہم امام بھول جاتے ہیں, امام کی ہمیں یاد نہیں ہوتی. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ امام کو اپنی خوشیوں میں بھی یاد کریں. انشاءاللہ العزیز گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور کلام معصوم علیہ السلام سے مستفید ہوتے ہیں. دوبارہ آپ کے حاضر خدمت ہے, اور پروگرام کے آخری سیگمنٹ میں ہم پہنچ چکے ہیں. عرض کروں آپ کے خدمت میں کہ
جو حدیث آپ ملاحظہ فرما رہے تھے امام محمد باقر علیہ السلام کی، بڑی مشہور حدیث ہے اور اس پروگرام میں بھی بارہا آپ سن چکے ہیں اس حدیث کو، کہ جو بھی وقت کے امام کے معرفت کے بغیر دنیا سے چلا جائے اس کی موت جہالت کی موت ہے. اولاً تو یہ حدیث بے شک کافی آپ سن چکے ہیں اور کافی اس کو آپ شاید غور و فکر بھی اس پر کر چکے ہیں، لیکن عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ یہ ہے بہت مہم حدیث. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ صرف کہ صرف مذہب شیعہ کے کتب میں نہیں، بلکہ جو دوسروں کی کتب ہے، اہل تسنن کی کتابیں ہیں، وہاں پر بھی اس حدیث کو نقل کیا گیا ہے اور یہ حدیث وہاں پر بھی موجود ہے. البتہ ہمارے پاس جو سند سے موجود ہے تو ہمارے پاس 3-4 سندوں کے ساتھ موجود ہے، جس میں سے ایک سند کو آپ ملاحظہ فرما رہے تھے امام محمد باقر علیہ السلام کی حدیث کے مطابق جہاں یہ آیا. البتہ امام صادق علیہ السلام سے بھی یہی حدیث ہے اور باقی ائمہ بھی اس حدیث کو جو ہے وہ نقل ہمارے پاس جو ہے وہ موجود ہے، لیکن وہاں پر دیکھا جائے تو ان کے اپنے راوی ہیں، ان راویوں سے بھی یہ اسی طریقے سے جیسے ہمارے پاس ہے ان کے پاس بھی موجود ہے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر یہ حدیث موجود ہے کہ جہاں صراحتاً رسول اللہ نے فرمایا کہ جو بھی مرا من ماتا ولم يعرف امام زمانہ، جو بھی مرا اور اسے اپنے وقت کے امام کی معرفت نہ ہو، تو ماتا میتتن جاہلیہ، تو اس کی موت جو ہے وہ جہالت کی موت ہے. اب دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ یہاں پر ان سے ہم یہ سوال ضرور کریں گے، ان لوگوں سے جو مہدویت کے منکر ہے یا غیبت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے منکر ہے. میں غیبت کے عنوان سے آج گفتگو کرنا چاہوں گا، چونکہ آج ہمارا موضوع غیبت امام زمانہ علیہ السلام ہے، تو میں ان سے یہ سوال کروں گا کہ ہمارا تو عقیدہ ہے کہ غیبت امام کی غیبت کا دور ہے یہ، اور امام جو ہے وہ ہمارے موجود ہے، لیکن آپ لوگ جو کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حتیٰ رسول اللہ نے اپنے بعد کسی خلیفہ کو بھی معین نہیں فرمایا تھا، اور لوگ جو ہے وہ شورے کی شکل میں، سقیفہ کی شکل میں وہاں پر بیٹھے اور وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ ایک شخص کو اپنا خلیفہ تعین کیا. تو عرض یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ہاں تو یہ ہے کہ رسول اللہ نے اپنے بعد خلافت کو کسی کو خلافت پہ نصب نہیں کیا، خلافت کے بارے میں کچھ نہیں کہا، کوئی بھی انہوں نے اس قسم کی کوئی بات نہیں کی. تو ہمارا جو ہے وہ سوال یہ ہے کہ ہم تو عقیدہ رکھتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ غدیر کا موقع ہو یا یوم انذار ہے، یوم الدار ہے، کافی سارے موقعوں پر آپ ہی کی کتابوں سے ہم دکھاتے ہیں کہ رسول اللہ نے اپنے بعد جانشین کا اعلان کر دیا تھا اور وہ حضرت امیر المومنین علیہ السلام بلا شک و بلا ریب وہ انہی کو ہی نصب کر دیا تھا، اور اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، جا کے آپ خود تحقیق کر لیں. لیکن بہرحال انکار کا جو ہے نا وہ کوئی جواب نہیں ہوتا، انکار بعض لوگ جو ہے وہ منکر ہو جاتے ہیں، بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو بت کو جو ہے وہ خدا بنا دیتے ہیں، تو وہ پھر اور ان کی اپنی مرضیاں ہوتی ہیں. لیکن اگر کوئی عاقل ہے، کوئی دانا ہے، ہماری جو مخاطب حضرات ہے وہ عاقل دانا اور محققین ان حضرات سے گفتگو ہے، نہ یہ کہ کسی جو ہے وہ ایک متعصب شخص سے ہم جا کے گفتگو کریں اور جا کے شروع کریں. اور یہ ہمارا جو ہے وہ کوئی متعصب شخص جو ہے وہ ہمارا کوئی وہ ہی نہیں ہے، اس سے ہمارا مخاطب ہی نہیں ہے وہ شخص، وہ ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے، چونکہ بات یہ ہے کہ بات ہوتی ہے عقل کے مطابق، جو عاقل ہے وہ ان کے لیے بات ہے کہ آپ کے ہاں یہ موجود ہے کہ اگر کوئی زمانے کے امام کے بغیر دنیا سے چل پڑا تو اس کی موت جو ہے جہالت کی موت ہے، اور جہالت کی موت یعنی کفر کی موت، الحاد کی موت، شرک کی موت، اور بدترین موت یعنی وہ زمانے جاہلیت والی موت، جو کہ یقیناً سب کو پتہ ہے کہ جاہلیت کا بھی پتہ ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لے کر جناب ختیم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ تک یہ دور جو ہے جاہلیت کا دور ہے. تو یہ جو جاہلیت کا دور ہے جہاں پر یذبحون ابناکم ویستحیون نساءکم اور اس قسم کی بہت ساری جہالت ہے کہ جو انسان سوچ نہیں سکتا، عجیب و غریب جہالت، ایک پتھر سے جا کے ایک بت تراش دیا اور جا کے کعبے کی دیوار پہ نصب کر دیا، ان کو خدا بنا دیا، تو اس قسم کی بہت بڑی جہالت جو ہے وہ موجود تھی، اور کیا نہیں تھا کیا تھا اس کی آپ داستان جا کے سنتے رہتے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ آپ تو امامت کے منکر ہیں، تو پھر یہ حدیث آپ کی کتابوں میں ہے کہ جو موت جس پر موت آ جائے بغیر
اپنے وقت کے امام کے عرفان کے بغیر موت آ جائے, اس کی موت جہالت کی, یعنی کفر, کفر کی موت ہے اس کی, کافر دنیا سے چلا. تو آپ ہمیں بتا دیں آپ لوگوں کا امام کون ہے, یہ سوال ہے. اس سوال کا جواب جو ہے وہ ہر عاقل کہاں سے دے گا. اگر کسی شخص کو متعین کرتے ہیں تو اس میں پتہ چلے گا کہ ایک شخص سے گروہ کا یہ پیر بھی ہے, مرشد بھی ہے ان کا, یا مفتی ہے, یا جو بھی ہے ان کا تو ہے یہ, لیکن وہ دوسروں کا کہاں ہے. تو باقی جو ہے وہ بھی تو بالآخر جو ہے وہ بخاری کو مانتے ہیں, مسلم کو مانتے ہیں, سنن ابن داؤد, سنن ابن ماجہ, آپ کے صحائے ستہ میں وہ سب ماننے والے ہیں, آپ کے جتنی بھی فرقے ہیں وہ سب ماننے والے ہیں, ان کے سب مانتے ہیں, اور جو ان کے آئمہ اربعہ ہے ان کو بھی مجتہد کے طور پہ مانتے ہیں. یعنی کہتے ہیں ان کے فتویٰ کوئی ایک فرقہ دوسرے, یعنی مالکی جو ہے وہ یہ نہیں کہتے کہ شافی نے جو ہے وہ غلط کہا ہے, ان کا اپنا اجتہاد ہے, مالکی کا اپنا اجتہاد ہے, اور حنبل کا اپنا اجتہاد ہے, اور ابو حنیفہ کا اپنا اجتہاد ہے. تو وہ ان کے ایک دوسرے کو کہتے ہیں فتویٰ کسی کا بھی غلط نہیں ہے, انہوں نے اپنے اجتہاد کیے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ کے امام ہے تو کون امام ہے, کوئی بتا سکتا ہے؟ ایک گروہ کا امام ہوگا وہ دوسرے گروہ ان سے منکر ہوں گے. اہل تسنن کا متفق کا امام کوئی نہیں ہے, اہل تشیع کا متفق کا امام حضرت بقیت اللہ العظم امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف ہے, کہ جس کے بارے میں حدیث میں وارد ہوا کہ جو بھی مرا وقت کے امام کی ان کو معرفت نہیں ہے, عرفان حاصل نہیں ہے, اس کی موت جہالت کی موت ہے. عقل کے مطابق گفتگو یہ ہے. اور ہمارے پاس بہرحال جہاں سوال اٹھتا ہے امامت کا, تو امامت کے بارے میں ہمارے پاس بہت سارے دلائل ہے اور اس کو ہم پیش بھی کر سکتے ہیں. کتاب شریف الغدیر, کتاب شریف الغدیر مرحوم امینی رحمہ اللہ تعالی علیہ, اس کی یہ شہرت افاق کتاب جو ہے, اس کا بھی یہ کلی طور پہ وہ ہے کہ اس کا آپ مطالعہ کریں, وہاں سے آپ کو امامت کی سمجھ آ جائے گی. یا شیخ مفید علیہ الرحمہ جنہوں نے عقلی اور استدلالی دلائل امامت کے اوپر قائم کر دیے, یا جا کے آپ جا کے حق الیقین مرحوم مجلسی رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ, ان کی وہاں پر دیکھیں, انہوں نے بھی دلائل قائم کیے ہیں. دلائل ہے امامت کی آپ کی ہی کتب سے ہیں. تو باقی جو ہے ہم اسی پر ہی اکتفا کریں گے کہ سوال یہ ہے کہ اگر امام جو ہے اس کی معرفت ضروری ہے تو امام کون ہے. تو ہمارے پاس تو جواب ہے کہ ہمارا امام کون ہے, اور اسی کی معرفت جو ہے وہ ضروری ہے, اور اسی پر ہی ہم یہ پروگرام بھی کر رہے ہیں. باقی جگہوں پر بھی خدمتیں الحمدللہ ہو رہی ہے وقت کے امام کے مناسبت سے, مختلف زبانوں میں, عربی میں, فارسی, انگلش, اور باقی جتنی بھی لغات ہے دنیا کے, ان سب میں کام ہو رہا ہے. اور الحمدللہ جو مذہب شیعہ ہے وہ اپنے وقت کے امام یعنی امام کی جو خدمت انجام دے رہے ہیں وہ بے نظیر ہے, اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے, ہر ایک طریقے سے, ہر لیول سے, ہر اینگل سے کوشش ہو رہی ہے, اور کلی دعوت ہے سب کے لیے. اور باقی بہرحال کوئی ایمان لائے یا نہ لائے, لیکن ہمارے لیے خود کے اپنے ذات کے لیے جو ہے وہ یہ چیزیں ضروری ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام کے اعلان کرتے ہیں, اور فخر کے ساتھ کرتے ہیں, دلیل کے ساتھ کرتے ہیں. تو جو دلائل ہمارے پاس ہے وہ بھی اگر کسی نے نہیں دیکھے ہیں تو وہ بھی ہم دکھا سکتے ہیں, اگر کسی نے دیکھے ہیں تو وہ بہرحال سوچے ان پہ. بہرحال ہماری بھی ایک ادنا سی کوشش جو کہ وقت کے امام کے لیے ہے, بالخصوص وقت کے امام کے لیے حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف. اور یہی وجہ ہے کہ علماء کا سلسلہ, اردو زبان علماء کا سلسلہ پوری دنیا سے دعوت کرتے ہیں, اور امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے مختلف عناوین پہ گفتگو کرتے ہیں. یہی عرفان ہے, اور عرفان کی اصل جو لوگ اہل بیت کے کلام کے علاوہ کسی دوسری چیز کو عرفان سمجھ رہے ہیں وہ عرفان شیطانی تو ہو سکتا ہے, عرفان رحمانی نہیں ہو سکتا. عرفان رحمانی جو ہے وہ ان کے لیے آپ کو زبور آل محمد یعنی صحیفہ سجادیہ کا مطالعہ کرنے پڑے گا, بہار کا مطالعہ کرنا پڑے گا, اصول کافی کا مطالعہ کرنا پڑے گا. تو یہ جو ہے وہ ہمارے پاس دلائل ہے, اور زیادہ سے زیادہ کوشش کی ضرورت ہے. حجت خدا کے ظہور کے لیے کثرت سے دعا کیا کریں. آخر میں وہی دعا ہم بھی کرتے ہیں, اللہم عجل لولیک الفرج.